بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آج جو ہے آپ کو شامی کباب بنانا سکھا رہا ہوں. یہ میرے الگ طریقے سے میں جو ہے بنا رہا ہوں. بہت سارے لوگ بنے ہوں گے, میں ایسا ثابت یہ گوشت لے کے یہ بنا رہا ہوں. اس کے اندر تیز پتہ ڈالوں, دو تین پتے ڈالوں, تور کی دال ہے آدھا کٹورا, زیرہ پاؤڈر ہے, کالی مرچ ہاف ٹی اسپون, ہاف ٹی اسپون زیرہ پاؤڈر, گرم مسالہ, ہلدی, لال مرچ, الائچی پاؤڈر ہے, اور یہ کباب چینی ہے, ہری مرچ, کوتمیر, ادرک لہسن, کاجو, نمک ہے, پیاز ایک ڈلی ہے, دہی, اور یہ پیاز قیمے کی پیاز ہے. یہ بعد میں ہم بتائیں گے کہ یہ کیا کرنا ہے. ہم پہلے اس میں جو ہے ڈال دیں گے, ہلدی ڈالیں گے گوشت کے اندر, لہسن اور ادرک کے پیسز ڈال دیں گے, اور کباب چینی, الائچی, لال مرچ پاؤڈر, گرم مسالہ, زیرہ پاؤڈر, کالی مرچ, آپ کو جتنا ہونا ہے اس کے حساب سے مرچ وغیرہ ڈالیے. تھوڑا سا اس میں پانی ایڈ کروں گا میں کرنے کے لیے, گوشت گلانے کے لیے, اور جو ہے نمک ابھی نہیں ڈالوں گا اس کے اندر میں, اور پیاز ڈال دوں گا اس میں, ایک ڈلی پیاز ہے. یہ تور کی دال ہے, آپ چاہے تو چنے کی دال بھی ڈال سکتے ہیں, مگر میں تور کی دال میں اس کو بنا رہا ہوں. بہت ہی مزیدار ان شاء اللہ تعالیٰ, بہت ذائقے دار مزیدار رہیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اس کے اندر تیل ڈالوں گا تھوڑا سا, ابھی اس کو اپن چولہے پہ لگا دیں گے ڈھکن لگا کے. بسم اللہ الرحمن, ہم چولہے پہ ہم لگا دیے ہیں, چار پانچ سیٹیاں ہوئے تک رکھیں گے اس کو. ان شاء اللہ تعالیٰ اچھا گوشت گلنے کے بعد سے بتائیں گے ہم آپ کو اس کو اور کیسا کرنا ہے. اگر آپ چینل کو میرے سبسکرائب نہیں کرے, سبسکرائب کیجیے, بیل کو ایکٹیویٹ کیجیے, اور فیڈ بیک ضرور دیجیے مجھے, فیڈ بیک دیجیے, اور جو ہے لائک کیجئے, شیئر کیجئے, جتنا ہو سکا لائک کیجئے, شیئر کیجئے, کیونکہ میں آج کل جو ہے دوائیاں بھی ڈال رہا ہوں اس کے اندر, دوائیوں کا بھی بتا رہا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ. اپنے ذائقے کے حساب سے اس میں نمک ایڈ کریں گے, ابھی اس کو بھون لیں گے اپن.
नहीं करें, शेयर नहीं करें तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, बेल को जो है एक्टिवेट कीजिए। ये शॉर्ट कर दिए हम, यहाँ पर आ गए, पूरा बन गए हैं। बहुत मज़ेदार है, बहुत ही लाजवाब, इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को बहुत पसंद आएंगी, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। ये ट्राई करिए, मैं जैसा वो कर रहा हूँ ट्राई करिए आप लोग, और जो है इंशाअल्लाह ताला फिर हाजिर होऊंगा एक नई डिश के साथ। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत के साथ रखे, इज्जत के साथ रखे, एक नई डिश के साथ फिर हाजिर होऊंगा। अगर मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं करे तो सब्सक्राइब करिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल को एक्टिवेट कीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करिए मेरे यूट्यूब चैनल, बेल आइकन एक्टिवेट करिए। थैंक यू।